أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة انام آیت نمبر 5454 کا ترجمہ. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا اور جب آئیں تمہارے پاس وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں ہماری آیات پر. فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ تو ان سے کہو سلامتی ہے تم پر لازم کر لیا ہے تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کا شیوا. اَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ کہ جو شخص تم میں سے کرے کوئی برائی نادانی سے. ثُمَّ تَابَ مِن بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ پھر توبہ کر لے اس کے بعد اور اصلاح کر لے. فَأَنَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ تو بے شک وہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے بے شک. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِن بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ بے شک جب تمہارے پاس وہ لوگ آئیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں تو ان سے کہو تم پر سلامتی ہے تمہارے رب نے رحم و کرم کا شیوا اپنے اوپر لازم کر لیا ہے یہ اس کا رحم و کرم ہی ہے کہ اگر تم میں سے کوئی نادانی کے ساتھ کسی برائی کا ارتکاب کر بیٹھا ہو پھر اس کے بعد توبہ کرے اور اصلاح کر لے تو وہ اسے معاف کر دیتا ہے اور نرمی سے کام لیتا ہے بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 19/7/2017. اللہ اکبر.